نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه المتقين المخلصين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. تھوڑی سی آواز اونچی کریں صاف. محترم معزز حاضرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا عظیم احسان اور فضل ہے جس کی توفیق کے ہاتھ سے ہم سب آج کے اس جمعۃ المبارک میں اللہ کے گھر میں حاضر ہیں. ادھر رکھیں. آج کی گفتگو انشاءاللہ تبارک و تعالی دل کی اصلاح کے موضوع پہ ہوگی. پچھلا جمعہ ہم نے بیداری قلب کے حوالے سے، اس سے پچھلا جمعہ دل کی بیداری کے حوالے سے گفتگو کی تھی. آج کا جمعہ دل کی اصلاح کے حوالے سے ہوگا انشاءاللہ. حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی الحسن والحسینی سلطان الاولیاء امام الاولیاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، وَأَصْلِحُوا قُلُوبَكُمْ فَإِنَّهَا إِذَا صَلُحَتْ صَلُحَ لَكُمْ سَائِرُ أَحْوَالِكُمْ. آپ فرماتے ہیں اپنے دلوں کی اصلاح کرو، اپنے دلوں کی اصلاح کرو، کیونکہ اگر تمہارا دل اصلاح پا گیا تو پھر تمہارے تمام احوال اصلاح پا جائیں گے، ظاہراً باطناً، ظاہری طور پہ بھی اور باطنی طور پہ بھی مکمل اصلاح یافتہ ہو جاؤ گے جب تمہارا دل اصلاح پا جائے گا. اور بطور دلیل اسی حدیث مبارکہ کو حضور غوث پاک بیان فرماتے ہیں جو ہم نے پچھلے جمعۃ المبارک پہ بھی عرض کی تھی. وہ فرماتے والی ہذا قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان فی الجسد مدغۃ، کہ بے شک جسم میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، تمہارے جسموں میں ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، ایک جسم کا حصہ ہے، گوشت کا حصہ ہے. اذا صلحت صلح لها سائر جسد، اگر بندہ اس کی اصلاح کر لے، اگر وہ گوشت کا لوتھڑا اصلاح پا جائے، صالح ہو جائے، تو پھر سارا بدن بھی صالح ہو جاتا ہے، نیک ہو جاتا ہے. اگر وہ اصلاح پا جائے تو سارا بدن بھی اصلاح پا جاتا ہے. وَإِذَا فَسَدَتْ فَسَدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ، اور اگر وہ بگڑ جائے، وہ گوشت کا لوتھڑا بگڑ جائے، تو سارا بدن بگڑ جاتا ہے. اگر وہ گوشت کا لوتھڑا نافرمانی پہ اتر آئے تو پورا جسم نافرمانی پہ اتر آتا ہے. اور فرمایا، الا وہی القلب، بیدار ہو جاؤ، ہوشیار ہو جاؤ، وہ گوشت کا لوتھڑا دل ہے. وہ گوشت کا لوتھڑا کیا ہے؟ کہ اگر دل اصلاح پا جائے تو سارا بدن اصلاح پا جاتا ہے. دل صالح ہو جائے تو پورا جسم صالح ہو جاتا ہے، اور اگر دل بگڑ جائے تو پورا کا پورا بدن ہی بگڑ جاتا ہے. یہ دل فساد کا شکار ہو جائے تو تمام کے تمام اعضاء فساد کا شکار ہو جاتے ہیں. لہٰذا اس دل کی اصلاح کی ضرورت ہے. پیچھے ہم نے عرض کیا تھا کہ پہلی بات دل کو بیدار کرنے کی ضرورت ہے، کہ اس میں احساس پیدا ہو کہ مجھے اصلاح حاصل کرنی ہے. پہلا درجہ بیداری کا ہوتا ہے،
اور دوسرا درجہ اصلاح کا ہے کہ انسان اپنے دل کی اصلاح کرے, اپنے دل کی بولیے. اور وہ اصلاح کیسے ممکن ہے؟ حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں صلاح القلب بالتقوى. وہ فرماتے ہیں کہ دل کی اصلاح کرنے کا سب سے بڑا ذریعہ تقوی ہے. سب سے بڑا ذریعہ کیا ہے بولیے؟ جو انسان صاحب تقوی نہیں, اس کا دل کبھی اصلاح نہیں پاتا. جس انسان کے پاس خدا خوفی نہیں ہے, اس شخص کا بدن اور دل کبھی اصلاح پا سکتا نہیں ہے. تو آج کی گفتگو دل کی اصلاح کے حوالے سے, اور دل کی اصلاح میں سب سے پہلی چیز تقوی ہے. اگر کسی شخص میں تقوی ہی نہیں تو اس کا دل کبھی اصلاح پا سکتا نہیں, وہ کبھی صاحب صلاح نہیں ہو سکتا, اس کے پاس کسی قسم کی صالحیت اور نیکی ہو سکتی جس کے دل میں تقوی نہیں ہے, جس کے دل میں بولیے تقوی نہیں. تو آئیے قرآن پاک سے وہ تمام آیات مختصراً میں پیش کرتا ہوں جو تقوی کے حوالے سے آئیں, تاکہ ہمیں علم ہو کہ تقوی کی کس قدر اہمیت ہے. تقوی کی کس قدر بولیے اہمیت. پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں اس چیز کا درست مفہوم نہیں پتا کہ تقوی کس کو کہتے ہیں, تقوی کس کو کہتے ہیں. یاد رکھ لیں, تقوی خدا سے ڈرنے کو بھی کہتے ہیں, اللہ سے ڈرنے کو بھی کہتے ہیں. صوفیاء اولیاء اللہ فرماتے ہیں کہ جیسے کوئی انسان پیاز کاٹتا ہے, کیا کاٹتا ہے؟ پیاز کاٹ رہا ہے, تو پیاز کاٹتے ہوئے وہ چھری لاتا ہے اور اپنی انگلی کے قریب آ کے روک لیتا ہے چھری کو. اب وہ آپ سے باتیں بھی کر رہا ہوتا ہے, سلاد کاٹنے والا, پیاز کاٹنے والا آپ سے باتیں بھی کر رہا ہے, ساتھ ساتھ وہ کاٹ ہی بھی جا رہا ہے, لیکن اس کا دھیان بالکل چھری کی طرف ہے کہ یہ چھری یہاں آ کے رکنی چاہیے, میری انگلی کاٹ نہ دے. تو یہ تقوی ہے کہ انسان اپنی زندگی کے کام کاج کرے, رزق کمائے, بیوی بچوں کو وقت دے, اپنے رشتہ داروں سے ملے, لیکن دھیان ہر وقت اللہ کی طرف رہے کہ کہیں ایسا کام نہ ہو جائے جس سے اس کی نگاہ میں گر جاؤں. اس کی نگاہ میں بولیے گر, ایسا کوئی کام نہ کرے, دھیان ادھر رہے. دھیان بولیے, اس حال کو, اس دھیان جمائے رکھے کو تقوی کہتے ہیں. اللہ کی طرف دھیان جمائے رہنے کو بولیے تقوی کہتے ہیں. اور اسی طرح تقوی کی صوفیاء نے تعریف فرمائی. تقوی کا لغوی طور پہ زبان میں معنی ہے بچنا. کیا معنی ہے بولیے؟ تو جن کاموں سے اللہ نے منع کیا ہے ان سے تو بچنا ہے ہی, ان سے تو بچنا, ان کاموں سے بھی بچنا جو ابتدا میں گناہ نہیں ہوتے, ابتدا میں گناہ, لیکن ان کی انتہا گناہ ہو سکتی ہے. ایسے کاموں سے بھی بچنا کہ ابتدا میں گناہ نہیں, ابتدا میں گناہ نہیں ہوتے لیکن ان کی انتہا گناہ ہو سکتی ہے, ایسے کاموں سے بھی بچنا, اس بچنے کو تقوی کہتے ہیں. ایسے کاموں سے بچنے کو بھی بولیے. جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے, آپ نے ایک صحابی سے پوچھا, آپ نے فرمایا غالباً حضرت ابو ذر غفاری سے, کہ ابو ذر بتائیں تقوی کیا ہے. انہوں نے کہا امیر المومنین, کیا کبھی آپ کا گزر ایسی جگہ سے ہوا جہاں ہر طرف کانٹے والی جھاڑیاں ہیں, خاردار جھاڑیاں کانٹے والی؟ کہا بالکل ہوا ہے. فرمایا پھر آپ کیا کرتے ہیں؟ کہا میں اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیتا ہوں کہ کہیں کوئی کانٹا للگ جائے, کپڑا پھٹ نہ جائے, چھد نہ جائے, تو اپنے کپڑوں کو سمیٹ لیتا ہوں اور سمیٹ کے گزرتا ہوں. تو حضرت ابو ذر غفاری نے فرمایا امیر المومنین یہی تقوی ہے کہ انسان کو اللہ نے اس دنیا میں بھیجا ہے, ہر طرف شیطانی جال بچھے ہیں, کانٹے بچھے ہوئے ہیں, جہاں بھی نگاہ اٹھاتا ہے نگاہ سے گناہ ہو جاتا ہے, کبھی کان سے گناہ ہو جاتا ہے, کبھی کان سے وہ سنتا ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہے, آنکھ سے وہ دیکھتا ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہے, زبان سے وہ بول بیٹھتا ہے جس سے اللہ نے منع کیا ہے, اپنے دل میں ان گناہوں کی, ان کاموں کی خواہش پیدا کرتا رہتا ہے جن سے اللہ نے منع کیا ہے. تو ہر طرف یہ کانٹے بچھے ہوئے گناہوں کے, جال بچھے ہوئے شیطانی جال. تو انسان اپنے عمل کی چادر کو سمیٹ کر اس دنیا سے گزر جائے, تو جو شخص اپنے عمل کی چادر کو سمیٹ کے گزر جاتا ہے تو اس کی زندگی تقوی پر مبنی ہوتی ہے,
اس کی زندگی بولیے. تو انسان اس دنیا میں ان شیطانی کاموں سے، گناہوں سے اپنے عمل کی چادر سمیٹ کے گزر جائے، اپنے عمل کی چادر بولیے، اس سمیٹ کے گزرنے کو تقویٰ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کہ ادھر آپ کو برائی بلا رہی ہو تو آپ کہیں نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں، اللہ سے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلت بیان فرمائی، حضور نے ارشاد فرمایا کہ 7 قسم کے لوگ ہوں گے جن کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. جب اس کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، جب اللہ کے عرش کے سائے کے سوا کوئی سایہ، اس وقت اللہ 7 قسم کے لوگوں کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. سنیے وہ کون کون سے خوشبخت ہیں، اور سن کر صرف لذت اور حظ نہیں لینا بلکہ ان میں سے کوئی ایک اپنے آپ کو بنانے کی کوشش کرنی ہے کہ جس وقت اللہ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا تو ہم بھی ان لوگوں میں سے شمار ہو جائیں جنہیں اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. پہلا شخص میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص جو عادل حکمران ہے، انصاف کرنے والا حکمران ہے. حکمرانوں سے مراد یہاں جو سیاسی اقتدار والے لوگ ہیں وہ بھی مراد ہیں، اور ہر انسان بھی اپنے اوپر حاکم بنایا گیا، ہر انسان اپنے اوپر، یہ اس کی رایا ہے، اس کی آنکھیں، اس کے کان، اس کی زبان، اس کا دل، اس کے ہاتھ، اس کے پاؤں، یہ سب اس کی رایا ہے، اس کی حکمرانی میں ہے، یہ اس کی عوام ہے. اور انسان ان تمام رایا کے اوپر نگہبان اور عادل حکمران بنایا گیا ہے، اور اس سے توقع یہ رکھی گئی ہے کہ انصاف کرے، زبان سے وہی بولے جس سے اللہ راضی ہوتا ہے، نگاہ سے وہی دیکھے جس سے اللہ، اور جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے آنکھ کو وہ دیکھنے نہ دے، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے کان کو وہ سننے نہ دے، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے زبان کو وہ بولنے، وہ غیبت کی صورت میں ہو، وہ چغلی کی صورت میں ہو، وہ بہتان کی صورت میں ہو، وہ جھوٹ کی صورت میں ہو، وہ کوئی بھی صورت ہو سکتی ہے، اور دل کو ان تمام خواہشات سے بچائے جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے، یہ اس کی حکمرانی ہے. تو میرے نبی نے فرمایا جو عدل کرنے والا، انصاف کرنے والا حکمران ہے، اللہ اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. اب یہ دیکھیں ہم اپنی رایا کے ساتھ انصاف کرتے ہیں یا نہیں کرتے، ہمارے لیے ایک سوالیہ نشان ہے اپنی ذات کے لیے. دوسرا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جوان جس کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا، کون سا جوان؟ میرے نبی نے فرمایا وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. بطور خاص میرے نبی نے فرمایا وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری، جس نے اپنی جوانی کو گناہ سے بچایا، اپنی جوانی کو بدکاری سے آلودہ نہیں ہونے دیا، اپنی جوانی کو دنیا کی ناجائز شہوتوں سے آلودہ نہیں ہونے دیا، اپنی جوانی کو اللہ رب العزت کے حرام کردہ کاموں میں ملوث نہیں کیا، اپنی جوانی کے ذریعے سے اس قدر مجنون نہیں بن گیا کہ خدا کی نگاہ سے گر گیا، جس نے اپنی جوانی کی حفاظت کر لی، میرے نبی نے فرمایا جب اللہ کے عرش کے سوا کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس شخص کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. اور تیسرا، وہ شخص جس کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص جس کا دل مسجد میں لگا رہے. آیا آیا، جس کا دل بولیے مسجد میں لگا رہے، اس کا دل مسجد کے ساتھ معلوف ہو جائے، الفت حاصل کر لے، مانوس ہو جائے، اسے مسجد میں رہنا اچھا لگے، مسجد میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا اس کے دل کی تسکین اور سکون کا باعث ہو. اب آپ غور کریں ہمارے دل کس حالت میں. میرے نبی نے فرمایا کہ مومن مسجد میں ایسے ہوتا ہے جیسے مچھلی پانی کے اندر ہوتی ہے، اور منافق مسجد میں ایسے ہوتا ہے جیسے پرندہ قید خانے میں ہے، قفس کے اندر ہے، پنجرے کے اندر بند ہے. اب ہماری دلوں کی کیفیت کیا ہے؟ تو فرمایا وہ شخص جس کا دل مسجد میں لگا رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ مسجد اللہ کا گھر ہے، یہاں انسان ہزار ہاں گناہوں سے بچا رہتا ہے. جب تک یہاں رہتا ہے تب تک حیا رہتی ہے خدا کی ذات کی، اور ہزار گناہوں سے بولیے بچا رہتا ہے. تو حضور نے ارشاد فرمایا جس کا دل مسجد میں لگا رہے، اللہ قیامت والے دن اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا. اور اگلا شخص، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص، یہ جس کے متعلق ابھی بات ہوئی تقویٰ، اس پہ بات ہو رہی تھی نا، وہ آ گیا. حضور نے ارشاد فرمایا
کہ وہ شخص جس کو حسن و جمال والی کسی اعلیٰ خاندان کی عورت نے بدکاری کی دعوت دی اور اس کے پاس موقع بھی تھا کہ بدکاری کر سکتا ہے، لیکن اس نے کہہ دیا انی اخاف اللہ، نہیں میں خدا سے ڈرتا ہوں، اللہ سے ڈرتا ہوں، بھلا میں اللہ کے سامنے زنا اور بدکاری کیسے کر سکتا ہوں؟ تو جس نے کہہ کے یہ کہہ کے کہ میں خدا سے ڈرتا ہوں گناہ کی دعوت کو رد کر دیا، اللہ قیامت والے دن اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور اگلا شخص، یہ دیکھیں یہ تقویٰ ہے، یاد رکھ لے تقویٰ ایک ڈیوائن پاور ہے، ایک الہامی قوت ہے، ایک خدائی طاقت ہے کہ اس کو کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن تقویٰ اس میں خوف پیدا کرتا ہے کہ تمہیں خدا دیکھ رہا ہے، اللہ دیکھ رہا ہے۔ کون دیکھ رہا ہے بولیے؟ اللہ دیکھ رہا ہے۔ اگلا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جس کو اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا، ارشاد فرمایا کہ وہ شخص جو تنہائی میں بیٹھا اور اس نے اللہ کو یاد کیا اور اللہ کو یاد کر کے رو پڑا، خدا کو یاد کر کے رو پڑا، اپنے گناہوں کو یاد کیا، اللہ کی نعمتوں کو یاد کیا، اپنی نافرمانیوں کو یاد کیا، اس کے احسانات کو یاد کیا، اپنے جرموں کو یاد کیا، اس کی عطاؤں کو یاد کیا، تو انسان اس شرمندگی اور ندامت کی وجہ سے رو پڑا کہ مالک میں نے کبھی نافرمانی کرنے میں حد کبھی ختم نہ، بلکہ کبھی ایسا ہوا ہی نہیں کہ میں حد پار کرنے میں شرم کر گیا ہوں، میں تیری نافرمانی کرنے میں شرم کر گیا ہوں۔ انسان کہے کہ مالک میں نے ہمیشہ حدوں کو پار کیا، میں نے ہمیشہ اپنی جان پہ ظلم کیا، زیادتی کی، تیری نافرمانی کی، تجھے ناراض کیا، اے مالک پھر بھی تو نے اپنی عطاؤں کو روکا نہیں ہے۔ اس بات کو یاد کر کے رو پڑے اور اللہ سے بخشش مانگے، مغفرت طلب کرے اور اس کی رضا طلب کرے۔ جب رو پڑے گا تو حضور نے ارشاد فرمایا اللہ قیامت والے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور اگلے، وہ دو جوان، وہ دو شخص جن کی دوستی کی بنیاد خدا کی ذات ہے، جن کی دوستی کی بنیاد بولیے، کسی ذاتی لالچ کی بنیاد پر دوستی نہیں، کسی دنیا داری کی بنیاد پر دوستی، ان کے تعلق کی بنیاد صرف اور صرف اللہ کی محبت ہے کہ خدا کی خاطر ہی جمع ہوتے ہیں اور خدا کی خاطر ہی منتشر ہو جاتے ہیں۔ تو حضور نے ارشاد فرمایا ایسے دوستوں کو ان کی دوستی کی وجہ سے اللہ اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ اور اگلا، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وہ شخص جس نے اپنے دائیں ہاتھ سے اللہ کے رستے میں صدقہ کیا، کسی کی مدد کی، دائیں ہاتھ سے مدد کی تو اس طرح مدد کی کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر، مطلب یہ کہ چھپا کے کسی کی مدد کی، کسی کی عزت مجروح ہونے، کسی کی عزت خاک میں ملنے نہیں دی، چھپ کے کسی کی اللہ کی خاطر مدد کر دی، اللہ اس کو بھی قیامت والے دن اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ تو بنیادی طور پہ اس میں یہ چیز تھی تقویٰ، جس سے میں نے بات سنائی کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ اگر کسی شخص کو حسن و جمال والی اعلیٰ گھرانے کی عورت نے بدکاری کی دعوت دی اور اس نے کہہ دیا نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں، میں اللہ سے، بولیے، اللہ اس کو اپنے عرش کا سایہ عطا فرمائے گا۔ تو یہ تقویٰ ہے میرے بھائیو جو انسان کے اندر ایسا خوف خدا پیدا کرتا ہے، ایسا، بولیے، خوف، بولیے نا، خوف خدا پیدا کرتا ہے۔ اسی طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تقویٰ سے متعلق، آپ فرماتے ہیں کہ ہم رزق کے 9 حصے اس لیے چھوڑ دیتے ہیں، ہم حلال کے 9 حصے اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ 10ویں میں شک ہو جاتا ہے کہ کہیں یہ حرام کا نہ ہو، یہ رزق حرام نہ ہو۔ تو فرماتے ہم 9 حصے اس لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ 10ویں میں شک ہو جاتا ہے کہ یہ کہیں حرام کا نہ ہو۔ تو یاد کریں یہ تقویٰ ہے، یہ کیا ہے؟ تقویٰ، کہ انسان اس قدر محتاط ہو جائے اپنے رزق کے معاملے میں، اپنے لباس کے معاملے میں، اپنے رہن سہن کے معاملے میں، ہر چیز جو جس کا تعلق انسان کی زندگی کے ساتھ ہے اس معاملے میں محتاط ہو جائے۔ تو یہ جو احتیاط ہے اس کا بنیادی محرک تقویٰ ہے۔ بنیادی محرک کیا ہے بولیے؟ آئیے سنیے، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں تقویٰ سے متعلق کیا ارشاد فرمایا، سورۃ البقرہ آیت نمبر 2 اور سورہ نمبر بھی 2، اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین، کہ یہ جو قرآن ہے اس میں تھوڑا سا بھی شک نہیں کہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے، یہ اللہ کی کتاب، اور یہ ہدایت ہے متقین کے لیے،
ہدایت ہے بولیے. تو پتہ چلا کہ تقویٰ وہ چیز ہے کہ اگر دل میں نہ ہو تو قرآن سے بھی بندہ ہدایت نہیں لے پاتا. قرآن سے بندہ ہدایت, کتنے ہیں جو قرآن پڑھنے والے ہیں, کتنے لوگ ہم نے دیکھے ایسے جنہوں نے قرآن یاد بھی کیا ہوا ہے لیکن ان کا کردار معاشرے میں اچھا ہوتا. کیوں؟ کیونکہ دل میں تقویٰ نہیں. سارا قرآن یاد کر لیا ہے لیکن دل میں تقویٰ. تو قرآن نے ارشاد فرمایا کہ قرآن ہدایت والی کتاب ہے, لیکن اس کتاب سے ہدایت اسی کو ملتی ہے جو صاحب تقویٰ ہے, جو صاحب تقویٰ ہے. اسی طرح سورۃ البقرہ میں ارشاد فرمایا آیت نمبر 189. اب کفار کا یہ عقیدہ تھا, وہ کہتے تھے کہ تقویٰ یہ ہے کہ جب حج عمرہ سے لوٹیں تو اپنے گھروں میں دروازوں سے داخل نہ ہوں بلکہ گھروں کے پچھلی سائڈ سے داخل ہوتے تھے, اور سمجھتے تھے کہ یہ تقویٰ اور نیکی ہے. یہ کیا ہے؟ نیکی, اس کو نیکی سمجھتے تھے. تو قرآن نے رد کیا, فرمایا وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَأْتُوا الْبُيُوتَ مِن ظُهُورِهَا وَلَٰكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَىٰ. اب یہ تقویٰ کی اہمیت قرآن سمجھا رہا ہے. ارشاد فرمایا نیکی یہ نہیں کہ تم اپنے گھروں میں پچھلی سائڈ سے, پچھلی طرف سے داخل ہو اور تم اس کو نیکی سمجھ رہے ہو, بلکہ اصل میں نیکی یہ ہے کہ تم تقویٰ اختیار کر جاؤ, تمہارے دلوں میں خدا کا ڈر پیدا ہو جائے, اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے. یہ سب سے بڑی نیکی ہے, یہ سب سے بڑی. اور اگر دلوں میں خدا کا ڈر نہیں ہے تو میں نے کہا کتنے لوگ ہیں جو قرآن بھی یاد کر لیتے ہیں لیکن ان کا کردار معاشرے میں اچھا, کیونکہ تقویٰ دل کو نصیب نہیں ہوا, تقویٰ دل کو نصیب. اور اسی طرح اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا سورۃ البقرہ آیت نمبر 203 میں. ابھی میں قرآن پڑھ کے سنا رہا ہوں تاکہ پتہ چلے کہ قرآن نے تقویٰ کو کس طرح بیان کیا. ارشاد فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ إِلَيْهِ تُحْشَرُونَ. اے اللہ کے بندو, تقویٰ اختیار کر لو, خدا سے ڈرنے والے بن جاؤ اور جان لو تمہیں ہر صورت اللہ ہی کی طرف لوٹ کے جانا ہے, ہر صورت اللہ ہی کی طرف. تو یہاں بھی اللہ رب العزت نے تقویٰ کا حکم دیا. تقویٰ کا بولیے کہ اپنے اندر یہ تقویٰ پیدا کریں, خدا کا ڈر اور خوف پیدا کریں, اپنے اندر دین کے معاملے میں بے احتیاطی نہ برتیں. کہ ہمیں جب نصیحت کی جاتی, کتنے ہی لوگ ہیں ہم میں سے جب انہیں خدا کا ڈر سنایا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں دیکھی جائے گی جب خدا کی بارگاہ میں پیش ہوں گے, دیکھی جائے گی جب مریں گے. تو اس کا مطلب یہ کہ ان کے دل میں خدا کا خوف اور ڈر نہیں ہے, ان کے دلوں کو خدا نے تقویٰ کے لیے چنا نہیں ہوا. ورنہ یہ بات ایسی ہے کہ اس کو سوچ کر انبیاء روتے تھے, انبیاء روتے تھے. ہم آج انسان جن کی نگاہ آلودہ, کان آلودہ, زبان آلودہ, سراپا سرتاپا گناہ ہیں, خطا ہیں, وہ یہ کیسے بات کہہ سکتے ہیں کہ دیکھی جائے گی جب خدا کے سامنے پیش ہوں گے. حضرت نوح علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, آپ کا نام نوح کیوں پڑا؟ نوح کہتے ہیں بہت زیادہ نوحہ کرنے والے کو, بہت زیادہ رونے والا, آہو بکا کرنے والا, گری و زاری کرنے والا, اس کو کہتے ہیں نوح. تو حضرت نوح علیہ السلام کا لقب جو نام ہے وہ نوح اس لیے پڑا کہ خدا کی بارگاہ میں اس قدر روتے تھے, اس قدر روتے تھے کہ آپ کی بستی والوں نے آپ کا نام ہی نوح رکھ دیا. بہت زیادہ رونے والا, بہت زیادہ رونے والا. تو جب انبیاء کے رونے کی حد یہ ہے کہ اس قدر روئے خدا کے ڈر سے, اس قدر روئے کہ پتہ نہیں جب اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے تو کیا منظر ہوگا, کیسے پیش ہونا ہوگا, اس قدر روئے کہ لوگوں نے نام نوح رکھ دیا. اور آج ہم ہیں کہ اس قدر گناہ کرنے کے باوجود بھی کبھی آنکھ میں آنسو نہیں آتا, کبھی آنکھ آنسوؤں سے بھیگتی نہیں ہے, کبھی دل ندامت کے آنسو نہیں روتا, کبھی ہماری جبین اور پیشانی خدا کے حضور روتے ہوئے نہیں چکتی. حالانکہ ہم اس قدر گناہ کے اندر ملوث ہیں کہ ہر شخص جانتا ہے کہ اس کا کردار کیا ہے. اسی طرح حضرت یحییٰ علیہ السلام, اللہ کے پیغمبر, اللہ کے نبی ہیں, اور یحییٰ علیہ السلام وہ نبی ہیں جن کا نام اللہ نے خود رکھا, خود اللہ نے نام رکھا قرآن میں یحییٰ. اللہ رب العزت نے صرف یحییٰ علیہ السلام کا نام قرآن میں ذکر کیا کہ ہم نے ان کا نام یحییٰ رکھا, ان کا نام یحییٰ رکھا.
اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کی حالت یہ تھی کہ آپ کی عمر 6 سال ہے یا 7 سال، 6-7 سال کی عمر ہے، بچپنا ہے، تو اس قدر خوف خدا سے روتے تھے، اس قدر روتے تھے کہ آپ کے گھر والے آپ کا رونا سن کے رونا شروع کر دیتے. جب آپ نے دیکھا کہ بستی والے گھر والے محسوس کرتے ہیں کہ میں ہر وقت روتا رہتا ہوں، تو آپ بستی کو چھوڑ دیتے. بچپنا ہے، 6-7 سال کی عمر ہے، بستی کو چھوڑ کر اپنی بستی سے دور نکل جاتے اور وہاں جا کے خدا کے ڈر سے روتے، اللہ سے بخش طلب کرتے. ایک دفعہ ایک پہاڑ کے اوپر بیٹھ کے اونچی اونچی رو رہے تھے. کئی دن بیت گیا، آپ گھر نہ آئے. آپ کی والدہ ڈھونڈتے ہوئے آپ کو نکلی، آپ کو ڈھونڈنے کے لیے نکلی. جب پہاڑ کے قریب پہنچی تو آپ کے چلنے کی آواز یحییٰ علیہ السلام کے کانوں تک پہنچی. تو آپ نے سمجھا شاید ملک الموت میری روح قبض کرنے کے لیے آ رہا ہے. جب قدموں کی آہٹ سنی، آواز سنی، تو رو کے کہنے لگے ملک الموت رک جاؤ، ابھی میرے رب کی طرف سے مجھے بخشش کا پروانہ نہیں ملا، ابھی مجھے اس چیز کا یقین نہیں ہوا کہ میرا رب مجھ سے راضی بھی ہوا یا نہیں راضی ہوا. میں اس کے حضور پیش ہوں گا، وہ مجھ سے راضی بھی ہوگا یا نہیں راضی ہوگا. اس قدر روئے کہ بے ہوش ہو کے گر پڑے. آپ کی والدہ نے آپ کو گود میں لیا، آپ کے پاؤں کو مالش کی، مساج کیا. جب آپ کو ہوش آئی تو کہنے لگے اما جان آپ ہیں؟ تو آپ کی والدہ رو کے کہنے لگی بیٹا اس قدر کیوں روتے ہو؟ اللہ نے تجھے نبی بنایا، تجھے حکمت اور علم سے نوازا، تو اللہ کا پیغمبر اور نبی ہے، اور بچپنا ہے. اس بچپن کے زمانے میں تو عام بچہ بھی گناہوں سے محفوظ ہوتا ہے، محفوظ ہوتا ہے، تو اس قدر کیوں روتا ہے؟ تو آپ رو کے کہنے لگے اما جان میں نے دیکھا جب آپ آگ جلاتی ہیں تو آگ میں پہلے بڑی لکڑیوں کو آگ نہیں لگاتی، پہلی چھوٹی چھوٹی لکڑیوں کو آگ لگاتی ہیں. تو میرے دل میں احساس آتا ہے کہ جب دوزخ میں بڑے بڑے انسانوں کو ڈالا جائے گا، شاید وہ جب جل نہ پائیں تو پہلے مجھے آگ میں جلانے کے لیے اور آگ کو بڑکانے کے لیے مجھے ڈال دیا جائے. اس خوف سے میں ڈرتا رہتا ہوں کہ مجھے اللہ دوزخ میں اس آگ کو بڑکانے کے لیے نہ ڈال دے. یہ یحییٰ علیہ السلام کی آنکھوں بکا تھی، اور اس قدر روتے سیدنا یحییٰ علیہ السلام اللہ کے خوف اور تقویٰ کی وجہ سے کہ آپ کی آنسو گر گر کے آپ کے چہرے کے اوپر سیاہ نشان پڑ گئے، سیاہ نشان پڑ گئے. یہ اللہ کے نبیوں کا تقویٰ ہے، یہ ان لوگوں کا ڈر ہے کہ جن پر تقویٰ کو ناز ہے، عبادت کو ناز ہے، توحید و رسالت کو ناز ہے، یہ اللہ کے وہ برگزیدہ بندے. اور اسی طرح حضرت سری سکتی رحمۃ اللہ علیہ، یہ حضرت جنید بغدادی کے شیخ ہیں، حضرت جنید بغدادی کے بولیے، اور حضور سیدنا عبد القادر الجیلانی کے مشائخ میں سے ہیں، مرشدوں میں سے ہیں حضرت سری سکتی. حضرت سری سکتی کا معمول تھا کہ جب بھی بازار سے لوٹتے یا اپنے مریدین کے درمیان ہی بیٹھے ہوتے تو بار بار اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے، بار بار چہرے پہ ہاتھ پھیرتے. ایک دن ایک شخص نے پوچھا کہ حضور بار بار اپنے چہرے پہ ہاتھ کیوں پھیرتے ہیں؟ فرمایا مجھے اندر سے احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ کہیں اللہ نے آج تو میرے گناہوں کی وجہ سے میرا چہرہ تو نہیں بدل دیا. میں اپنے چہرے پہ بار بار ہاتھ اس لیے پھیرتا ہوں کہ مجھے ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں میرے گناہوں کی وجہ سے اللہ نے میرا چہرہ تو نہیں بدل دیا. میں بار بار ہاتھ پھیرتا ہوں کہ کہیں جانور والا چہرہ تو نہیں ہو گیا. اور جب بھی بازار سے لوٹتے تو آ کے پہلے آئینہ دیکھتے اور دیکھتے اور رو پڑتے، کہتے مالک تیرا شکر ہے تو نے میرا چہرہ نہیں بدلا، تیرا شکر ہے کہ میں اس قابل ہی نہیں کہ مجھے انسان کا چہرہ ملے، میں اس قابل ہی نہیں کہ مجھے میری تعریفیں کی جائیں، لوگ میرے ہاتھ پاؤں چومیں، لوگ مجھے عزت کے قابل سمجھیں، لوگ مجھے محترم اور مکرم سمجھیں، میں اس قابل نہیں مالک، اور تو گواہ ہے کہ میں اس قابل نہیں، پھر بھی تیرا احسان کہ تو میرے اتنے گناہ دیکھنے کے باوجود میرا چہرہ بدلتا. تو بار بار اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے حضرت سری سکتی کہ کہیں اللہ نے میرا چہرہ تو نہیں بدل دیا. یہ ان لوگوں کا حال تھا. ایک دفعہ قحط آ گیا تو حضرت سری سکتی کے پاس دعا کرانے کے لیے آئے کہ حضور قحط آ گیا، بارش نہیں آ رہی. آپ نے فرمایا جانتے ہو یہ قحط کیوں آیا ہے؟ کہا حضور نہیں جانتے. کہا اس لیے آیا کہ میں تمہارے درمیان ہوں، میں تمہارے درمیان ہوں، میں نکل جاؤں گا تو کہاں جاتا رہے گا، یہ میرے گناہ ہے جس کی وجہ سے تمہارے اوپر کہت آیا. یہ خوف خدا کا عالم تھا. حضرت سری سکتی سے کسی نے پوچھا کہ حضور آپ سے بھی کوئی زندگی میں کوئی لغزش ہوئی؟
فرمایا ہاں ایک گناہ ہوا تھا، آج 40 سال بیت گئے اس پر معافی مانگ رہا ہوں، 40 سال بیت گئے اس میں معافی مانگ رہا ہوں، اور پتہ نہیں اللہ نے معاف بھی کیا یا نہیں معاف کیا. یہ تقوی اور خوف خدا دیکھیں. پوچھا گیا حضور وہ کیا گناہ ہوا؟ ان تمام واقعات کو امام ابو القاسم القشیری جو حضرت سیدی علی حجویری کے استاد ہیں انہوں نے اپنی کتاب رسالہ قشیریہ میں لکھا. فرماتے کہ مجھ سے گناہ ہو گیا 40 سال پہلے. کہا حضور کیا گناہ ہوا؟ فرماتے کہ میری کباڑ کی دکان تھی بازار میں، ایک دفعہ ایک بچہ دوڑا ہوا آیا، کہنے لگا حضور سارے بازار کو آگ لگ گئی، آپ کی دکان بھی جل گئی. تو فرماتے میں خوف زدہ ہو کے پریشان ہو کے بھاگا کہ وہ تو سارا سامان جل گیا، اب وہ رزق اور روزی روٹی کا انتظام کہاں سے ہوگا. تو فرماتے میں بھاگا، میں نے دیکھا کہ سارے بازار کی دکانیں جل گئیں، میری دکان بچی ہوئی ہے، میری دکان کو آگ نہیں لگی. تو میں نے کہا مالک تیرا شکر ہے کہ میری دکان بچ گئی، تیرا شکر ہے میری دکان بچ گئی. فرماتے یہ وہ گناہ ہوا جس پر 40 سال سے اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں کہ میرے رب کی طرف سے صدا آئی. سیری سکتی اس قدر خود غرض ہو گیا ہے کہ سب کی دکانیں جل گئی، تیری آنکھ میں آنسو نہیں آیا اور تیری دکان بچ گئی، تو کہہ رہے مالک تیرا شکر ہے میری دکان بچ گئی، اس قدر خود غرض ہو گیا. تو فرماتے وہ جو خدا نے جھڑکا اس کے پر 40 سال ہو گئے خدا سے معافی مانگ رہا ہوں. حاضر نے محترم، یہ ان لوگوں کا تقوی ہے جن پر ولایت تقوی اور عبادت کو ناز ہے. اور آج ہماری حالت، آج ہماری کیفیت یہ، ہم تو فرض اور واجب نہیں پڑھ سکتے، ہمارے اوپر تو نماز باری ہو جاتی ہے، ہمارے اوپر تو واجب کو ادا کرنا باری ہوتا ہے. تو آپ اندازہ کریں ہم کس قطار میں کھڑے ہیں، ہمیں کس قدر خدا کی بارگاہ میں توبہ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں کس قدر اللہ سے معافی مانگنے کی ضرورت. اس لیے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، سورۃ البقرہ آیت نمبر 197 میں ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وتزودوا فإن خیر الزاد التقوی واتقون یا اولی الالباب. ارشاد فرمایا اے میرے بندو، آخرت کا سامان اکٹھا کر لو، آخرت کے سفر کا سامان اکٹھا کر لو. یہ قرآن مجھے اور آپ سب کو جھنجھوڑ کے کہہ رہا ہے اور بتا رہا ہے کہ آپ مسافر ہیں، آپ مقیم نہیں ہیں، آپ مسافر ہیں. حضرت سلمان فارسی کا آخری وقت تھا، ملنے کے لیے لوگ آئے تابعین، تو آپ رو پڑے. صحابی رسول، لوگوں نے کہا حضور کیوں روتے ہیں؟ فرمایا ہائے افسوس، میں اپنے نبی کی بات نہ مان سکا، میں اپنے نبی کی بات نہ مان سکا. کہا حضرت سلمان فارسی وہ کون سی بات؟ کہا میرے نبی نے فرمایا تھا سلمان اس دنیا میں ایسے رہنا جیسے مسافر رہتا ہے، ہائے میں اپنے نبی کی بات نہ مان سکا اور میں نے بہت ساری دنیا جمع کر لی. جب ان کا جنازہ اٹھا، بعد میں ان کے گھر کا سارا سامان جمع کیا گیا تو صرف 12 درہم کا تھا، 12 روپے کا 12 درہم کا سامان تھا جس کو وہ بہت زیادہ دنیا جمع کرنے کو کہہ رہے تھے. تو میرے بھائیوں، قرآن کہتا ہے کہ تم یہاں مسافر ہو اور تمہاری منزل آخرت ہے اور خدا کی بارگاہ ہے، لہذا اس سفر پہ جانے کے لیے زیادہ راہ اکٹھا کرو، سامان اکٹھا کرو. اگر تمہارے پاس سامان نہیں ہوگا تو پھر جان لو کس حالت میں خدا کے حضور پیش ہوگے. میں نے پیچھے بھی عرض کیا تھا، ایک درویش سے پوچھا گیا آپ کا حال کیا ہے؟ تو وہ رو پڑے، کہنے لگے بیٹا اس شخص کا کیا حال ہوگا کہ جس نے سفر پہ جانا ہے اس کے پاس سامان نہیں ہے، جس نے قبر میں اترنا ہے اور قبر کی تنہائی کے لیے کوئی دوست یار اور مونس و غمخار ساتھ نہیں ہے، اس شخص کا کیا حال ہوگا جس نے خدا کے سامنے پیش ہونا ہے لیکن بخشش کا کوئی بہانہ اور دلیل نہیں ہے. تو کیا مجھ سے حال پوچھتا ہے؟ بھلا ایسے ہستہ حال کا حال کیا ہوگا؟ تو قرآن نے کہا آخرت کے لیے، آخرت کے سفر کے لیے سامان اکٹھا کر لو. فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى، بے شک سب سے بہترین سامان تقوی ہے، سب سے بہترین سامان تقوی ہے. وَتَّقُونِ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والو مجھ ہی سے ڈرتے رہو. اللہ فرما رہا ہے اے عقل والو مجھ ہی سے ڈرتے رہو. تو حاضر نے محترم، یہ قرآن نے ہمیں جھنجھوڑ دیا ہے اور ہم تک پیغام پہنچا دیا کہ سب سے بڑی زینت، سب سے بڑا مال تقوی ہے. سب سے بڑا مال کیا ہے بول گئے؟ تو آپ اندازہ کر لیں کیا ہم نے یہ مال جمع کر لیا ہے؟ اگر جمع نہیں کیا تو ابھی ضرورت ہے اور ابھی وقت ہے، ضرورت بھی ہے، وقت بھی ہے، مہلت بھی ہے،
آج اگر یہ سامان اکٹھا کر لیں گے تقویٰ کا, خوف خدا کا, جب خوف خدا دل میں آتا ہے پھر دنیا کا کوئی خوف دل میں باقی نہیں رہتا. پھر انسان دوستوں کی خاطر نماز نہیں چھوڑتا, پھر اس دل میں اللہ کی محبت اتر آتی ہے, خدا کا خوف اتر آتا ہے. لہذا خدا کا حکم پہلے ہوتا ہے اور باقی سارے کام بولیے بعد میں ہوتے ہیں. اللہ رب العزت ہمیں صاحبان تقویٰ میں سے فرمائے, ہمیں تقویٰ کی دولت عطا فرمائے, ہمیں فرائض اور واجبات کی پابندی اور حرام کاموں سے اللہ بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وما علی جا الا البلاغ المبین.